السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اسناف ادب میں خوش آمدید اپنے آج کی اس ویڈیو میں ہم طنز و مزاح کی اصطلاح پھپتی پر بات کرتے ہیں پھپتی کا مادہ ہندی زبان کا لفظ پھب ہے جس کے معنی زیب دینا موضوع ہونا یا پھر سجنا کہیں اگر پھپتی کی تعریف کی جائے تو بھپتی سے مراد ایسا مزاحیہ یا تنزیہ لفظ یا فقرہ جو بطور تشبیہ کسی پر ٹھیک ٹھیک چسپا ہو جائے مثال کے طور پر کسی موٹی اور کالی عورت کو بینس کے ساتھ تشبیح دینا یا پھر کسی موٹے شخص کو گینڈے کے ساتھ تشبیہ دے دی دینا بھپتی سے اردو میں چند محاورے بھی بنتے ہیں جیسے بھپتی کسنا بھپتیاں اڑانا پھپتی شاعری اور نثر دونوں میں دیکھی جا سکتی ہے مثلا اکبر الابادی کا یہ شعر دیکھیے شیخ جی پہ یہ کول صادق ہے چاہے زمزم کے آپ مینڈک ہیں اس شعر میں اکبر الابادی نے شیخ کے تقدس اور اخترام کو ملحوظ خاطر رکھ کر ان پر چاہے زمزم کے مینڈک کی پھپتی کسی ہے عام طور پر پھپتی میں نفرت اور طنز کا عنصر نمایاں ہوتا ہے لیکن مذکورہ شعر میں اکبر الابادی نے چاہے زمزم اور آپ کے الفاظ استعمال کر کے اس بھپتی کو خوشگوار مزاہ میں تبدیل کر دیا ہے شیخ قلندر بخش جرت اپنے عہد کے مشہور شاعر تھے مگر بصارت سے محروم تھے انشاءاللہ ہان انشاء اللہ خان ان کے دوست تھے ایک دن انشاء ان کی ملاقات کے لیے گئے تو جرت فکر سخن میں مخو تھے خان انشاء اللہ خان انشا نے پوچھا بھائی کس فکر میں ہو شیخ قلندر بخش جرت نے جواب دیا ایک خوبصورت مصرع سوجا ہے چاہتا ہوں کہ دوسرا مصرع ہو جائے تو مطلب بن جائے انشا نے دریافت کیا مصرع کیا ہے اس پر جرت نے یہ مصرع پڑھ کر سنایا اس زلف پہ ببتی شب دے جور کی سوجی خان انشاء اللہ خان انشا کی جورت تباہ اور فطری ذرافت نے فل بدی دوسرا مصرع کہہ ڈالا انشا کا مصرہ کچھ اس طرح تھا اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوچی چونکہ جرت نابینا تھے لہٰذا یہ بھپتی ہمیشہ کے لیے ان پر چسپاں ہو کر رہ گئی اردو نثر میں بھپتی کی سب سے بہترین مثال علامہ اقبال کی وہ بھپتی ہے جو انہوں نے اپنے تکلف دوست سر شہاب الدین پر کسی تھی سر شہاب الدین جن کا رنگ بہت کالا تھا ایک روز اقبال کے پاس تشریف لائی شومی یہ قسمت کے اس روز سر شہاب الدین نے سفید لباس پہن رکھا تھا ان کو دیکھ کر علامہ اقبال کی رگ زرافت پھڑک اٹھی اور اقبال نے ان کے سفید لباس کو دیکھ کر ان پر پھپتی کسی میاں آج تو تم یوں لگ رہے ہو جیسے کپاس کے کھیت میں بینسا پھر رہا ہو